बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, कई रोज़ के वक्फे के बाद आपके साथ एक बार फिर मैं हाज़िर खिदमत हुआ हूं। आज का जो टॉपिक है, और उम्मीद करता हूं कि आइंदा आपके साथ रेगुलर भी रहूंगा और आप मुझे आखिर तक देखेंगे भी सही, और अपना जो फीडबैक है वो भी मुझे देंगे। अ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आज प्योरली जो टॉपिक है वो इमरान खान साहब की रिहाई, तहरीक इंसाफ के इंटरनल अफेयर्स, सुहेल खान अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, उनकी मुसलसल खामोशी, और तहरीक इंसाफ के इंटरनल मामलात के अंदर ज़्यादातर गुफ्तगू तो मैं नहीं करता, लेकिन अगर आप बाहर जाएं तो हर दूसरा शख्स ये पूछता है, हर दूसरा बंदा ये पूछता है, हर दूसरा पाकिस्तानी ये पूछता है कि इमरान खान कब रिहा होंगे। तो कौन सी एक आखिरी उम्मीद है जिनसे आप कह सकते हैं कि इमरान खान साहब की जो रिहाई है वो मुमकिन हो सकती है, उसके ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे। इमरान खान मतलब पाकिस्तान के अनडिस्प्यूटेड हीरो, पाकिस्तान के अनडिस्प्यूटेड इस वक्त जो बड़े सियासतदान हैं, मकबूल सियासतदान हैं, वो जेल के अंदर हैं, और सबसे ज़्यादा वोट हासिल करने वाली सियासी जमात एक सूबे के अंदर हुक्मरान है। पंजाब और वफाक में बेहतरीन नंबर्स के साथ अपोजिशन है, सिंध में भी अपोजिशन के तौर पर मौजूद है, लेकिन हुकूमत को तंग नहीं कर पा रही, इस्टेब्लिशमेंट को, या फिर यूं कह सकते हैं कि जो इस वक्त तमाम तर चीज़ों को देखने वाली शख्सियत हैं उनको परेशान नहीं कर पा रहे, और अपनी स्पेस हासिल करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाकाम है, और तो और इमरान खान साहब के बेहतरीन इलाज के लिए भी उनको सहूलियात फराहम कराने में भी नाकाम है। उमर अयूब शिबली फराज हट गए अपोजिशन लीडर्स के तौर पर, अलामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकजई साहब आ गए अपोजिशन के लीडर्स के तौर पर, वो भी कुछ नहीं कर सके। अली अमीन खान गंडापुर वज़ीर आला के तौर पर हट गए, उनकी जगह के ऊपर सुहेल खान अफरीदी आ गए, और सुहेल खान अफरीदी भी शायद अली अमीन खान गंडापुर से भी बड़े फेलियर के तौर पर तहरीक इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो वो साबित हुए हैं। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि इमरान खान की रिहाई की तहरीक क्यों नहीं चल सकी। 26 नवंबर 2025, एक साल हुआ था एक बड़े सानहे को। उस सानहे की तकरीब, एक छोटा सा ग्राउंड था पेशावर का, पीटीआई वो नहीं भर सकी थी। 26 नवंबर 2024 के सानहे की यादगार का जो दिन था, वो तहरीक इंसाफ ने एक बड़ी कंपेन, बड़ी तहरीक चलाने का एक ऑप्शन था उनके पास, उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मिस किया। अगर पीटीआई के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें तो पीटीआई का, ये प्योरली पीटीआई का अपना, आप इसे कह सकते हैं कि पीटीआई का अपना ये इवेंट था। पीटीआई उसको कैश नहीं कर सकी, पीटीआई उसको एक तहरीक के तौर पर कन्वर्ट नहीं कर सकी, एक लॉन्ग मार्च की कॉल भी नहीं दे सकी। उस वक्त ना रमज़ान था, ना ज़्यादा सर्दी थी, ना ज़्यादा गर्मी थी, एक अच्छा मौसम था, किया जा सकता था, लेकिन नहीं किया गया। एक छोटी सी तकरीब मुनक्किद की गई, और उस तकरीब के बाद आप कह सकते हैं कि उसको भी मुकम्मल तौर पर फिल नहीं किया जा सका। और उसी दिन ही नवाज शरीफ साहब ने खिताब करके डिमांड की थी, इंटरनली डिमांड की थी फैज़ हमीद की सज़ा की, और उसके कुछ दिन बाद फैज़ हमीद साहब को सज़ा दे दी गई थी। अब सवाल ये है कि पीटीआई बार बार मौके मिलने के बावजूद चीज़ों को मिस क्यों कर रही है। सुहेल खान अफरीदी, जिन्होंने पंजाब में एक अच्छा माहौल बनाया, सिंध में गए, फिर खैबर पख्तूनख्वा में एक माहौल बनाया। इमरान खान को जब तोशाखाना 2 केस के अंदर सज़ा हुई थी, तब उन्होंने अपने वकील के ज़रिए कहा था कि बातचीत करेंगे अलामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकजई, और तहरीक चलाएंगे जनाब सुहेल खान अफरीदी। अब समझ में नहीं आ रहा कि वो जो मोमेंटम इन्होंने पंजाब लाहौर से शुरू किया था, वो फिर कराची ले गए, हैदराबाद ले गए, फिर वो खैबर पख्तूनख्वा के ज़िलों तक घूमता हुआ दोबारा रावलपिंडी, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, इस साइड के ऊपर फैसला क्यों नहीं आया, पंजाब साइड, इस्लामाबाद साइड के ऊपर क्यों नहीं आया। फिर वो अवामी तहरीक या जो स्ट्रीट मूवमेंट है, वो अचानक उसको ब्रेक क्यों लग गई। ब्रेक इसलिए लगी कि जनाब सुहेल खान अफरीदी ने वजारत आला देख ली। ब्रेक इसलिए लगी कि सुहेल खान अफरीदी ने ताकत के ऐवानों के अंदर रहना देख लिया। सुहेल खान अफरीदी ने वजारत आला को एंजॉय कर लिया। सुहेल खान अफरीदी ने
ظاہر ہے ان کے علاقے میں ان کو ڈرگ پیڈلر مشہور کیا گیا، یہ کیا گیا، وہ سختی، وہ سارا کچھ سہیل خان افریدی نے دیکھا اور اس کے بعد شاید مینج ہو گئے۔ میں یہ لفظ شاید اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس اطلاعات تو اور بھی کچھ سخت ہیں، لیکن نہ تو اب وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سہیل خان افریدی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس کی طرف سے سہیل خان افریدی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور نہ ہی سہیل افریدی کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ تحریک چلانے کا اعلان کیا گیا کہ ہم تحریک چلائیں گے، پھر پتہ نہیں کس بے وقوف انسان نے ان کو مشورہ دیا کہ تحریک انصاف کے ہوتے ہوئے، پارٹی کی تنظیم ہوتے ہوئے آپ عمران خان کی رہائی کی فورس بنا لیں، یا اس کے لیے آپ ممبرشپ شروع کر دیں۔ کس چیز کی ممبرشپ؟ اب ایک نئی ٹرک کی بتی لگائی گئی کہ عمران خان کی رہائی کی تحریک شروع کرنے کے لیے ہم نے ایک فورس بنانی ہے، یا اپنے امن فورس بنانی ہے، یا پھر ہم نے رجسٹریشن مہم شروع کر دی ہے۔ بھی کر دیا آپ نے ممبرشپ مہم، اس سے کیا ہوگا؟ مزید مہینہ 1.5 مہینہ آپ لے لیں گے۔ وہ اطلاعات کے مطابق نہ ہونے کے برابر نمبرز آ رہے ہیں، اور جتنے دن یہ گزرتے جائیں گے اتنے ہی لوگ ان سے متنفر ہوتے جائیں گے۔ اب سہیل افریدی صاحب بھی چپ ہیں، تحریک انصاف کی قیادت کوئی کال بھی نہیں دے رہی۔ کبھی یہ کلیم اللہ سلیم اللہ کھیلتے تھے، اپوزیشن لیڈر جناب محمود خان اچکزئی کی جانب سہیل افریدی دیکھتے تھے، اچکزئی صاحب سہیل افریدی کی طرف دیکھتے تھے، پھر عمران خان سے ملاقات نہیں ہو پا رہی تھی، سارے معاملات چل رہے تھے۔ ایسے میں ایران پر اسرائیل اور امریکہ نے جنگ شروع کر دی۔ اس سے چلو یہ ہوا کہ پاکستان کے اندر ایک معاشی بحران آیا، پیٹرولیم مصنوعات کا بحران آیا، اور اس کی وجہ سے، خراب معاشی حالات کی وجہ سے چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف تو نہیں گئی پی ٹی آئی کے لیے، لیکن سب کے لیے مطلب پاکستانیوں کا فوکس جو ہے وہ تبدیل ہو گیا۔ لیکن یہ بھی کب تک رہے گا؟ اس کو بھی تو اپرچونٹی کے طور پر لیا جا سکتا تھا، لیکن ایسا نہیں کیا جا سکا۔ چلیں جی، عید کے بعد انہوں نے ماحول بنوانا شروع کر دیا تھا کہ عید کے بعد جو ہے یہ ہو جائے گا، عید کے بعد وہ ہو جائے گا، عید کے بعد فلاں ہو جائے گا۔ بتانے والے بتاتے ہیں کہ جو کور کمیٹی ہے، کور ٹیم ہے جناب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان افریدی صاحب کی، وہ کور ٹیم ہارا ہوا لشکر ہے۔ وہ اس کور ٹیم کی اگر آپ گفتگو سن لیں، یا تحریک انصاف کے کوئی ورکرز وہ گفتگو سن لیں، تو وہ کہیں گے کہ ہم ان سے کسی قسم کی امیدیں وابستہ نہیں کرتے، ہم ان پہ لعنت بھیجتے ہیں، اور ہم از خود جو ہیں وہ تحریک کا اعلان کرتے ہیں، اور ہم ورکرز باہر نکلتے ہیں۔ مطلب آپ اندازہ نہیں کر سکتے اس لیول کے ڈرے ہوئے ہیں یہ، آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کس لیول پر جا کر یہ خوف زدہ ہیں، اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کوئی بھی بات، کوئی بھی مشورہ ان کو اگر کسی رہنما کی طرف سے دیا جاتا ہے تو وہ جو کور ٹیم ہے سہیل خان افریدی کی، وہ آگے سے کاؤنٹر آرگومنٹ یہ دیتی ہے کہ ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں، ہمارے پاس تو گاڑیاں نہیں ہیں، یہ تو تنظیم کا کام ہے، ہم تو وزیر اعلیٰ کے لیے ہیں، ہم تو وزارت اعلیٰ گورننس سنبھالیں، ہم وہ سنبھالیں۔ مطلب اس قسم کی گفتگو کی جاتی ہے، حالانکہ وہی سہیل خان افریدی تھے جو کہتے تھے کہ گولی مار دیں، گولی چلائیں گے تو کتنے ماریں گے سینے، ہمارے سینے حاضر ہیں، تو ورکرز موٹیویٹ ہو جاتا تھا پی ٹی آئی کا۔ لیکن اب وہ مایوس ہیں۔ سہیل خان افریدی ایک ایسے گھن چکر کے اندر پھنس چکے ہیں کہ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ ہے، حکومت ہے، اور دوسری طرف گورننس کا پریشر تو نہیں کہہ سکتے، دوسری طرف عمران خان کا پریشر ہے، عمران خان صاحب کی بہنوں کا پریشر، تو مطلب ظاہر سی بات روزانہ جاتی ہیں، تو وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے، وہ عمران خان کی توقعات کے اوپر پورا نہیں اتر پا رہے۔ انہوں نے ملاقاتیں کر لیں، انہوں نے محسن نقوی سے ملاقات کر لی، انہوں نے مطلب یہ کور کمانڈر پشاور سے ملاقات کر لی، انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات کر لی، صدر پاکستان سے ملاقات کر لی، انہوں نے وزیر خزانہ حکومت کے ساتھ پینگیں بڑھا لی، انہوں نے گورنر کے ساتھ ملاقاتیں کر لی۔ مطلب آپ وفاقی حکومت کے ساتھ ان کی قربتیں بڑھ گئیں، سسٹم میں وہ داخل ہو گئے۔ لیکن اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود سہیل خان افریدی، اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود، لگ بھگ 6 مہینہ تو ان کو ہو ہی چکا ہے، عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کر سکے، اور تو اور عمران خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات بھی ارینج نہیں کرا سکے۔
اب سچویشن یہ ہے کہ عمران خان صاحب ڈیل کرنا نہیں چاہتے اور ان کے پاس عمران خان کو نکالنے کے لیے ڈیل کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ اب کیا ہونا ہے؟ اب ہونا صرف اور صرف یہ ہے کہ کسی بھی وقت آپ کو عمران خان کی بہنوں کی طرف سے کال مل جائے گی کہ جناب والا آپ لوگ باہر نکلیں، پی ٹی آئی کے ورکرز باہر نکلیں، تب جا کر معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ ورنہ سہیل افریدی ہو، بیرسٹر گوہر علی خان ہو، علی امین خان گنڈا پور ہو، جنید اکبر ہو، یا باقی جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہو، یہ اگر کال دیں گے بھی صحیح تو یہ پھوں پھاں والی کال ہوگی۔ یہ علی امین خان گنڈا پور والے وہ 2-3 دفعہ انہوں نے مس کالز کی تھیں، یہ وہی کالز ہوں گی۔ ادروائز اس کے اندر نہ تو حکومت کے اوپر کے پریشر آئے گا اور نہ ہی اس پریشر کی وجہ سے عمران خان صاحب کی رہائی ممکن ہو سکے گی۔ تو فی الحال خاموشی ہے۔ اب یا تو خان صاحب ڈیل کریں، خود ڈیل کریں، وہ ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہے۔ دوسرا، سسٹم کے اندر سے اس سسٹم کے خلاف کوئی چیز کھڑی ہو یا انٹرنیشنلی کوئی ایشو ہو، یہ سسٹم کولیپس کرے، پھر عمران خان صاحب کی رہائی ممکن میں عمل آ سکے۔ ادروائز نہ تو عدالتوں سے خان صاحب کی رہائی ممکن ہے، نہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ جو بیبی لیڈرشپ ہے یہ ان کو رہا کروا سکتی ہے، نہ سینئر لیڈرشپ نہ بیبی لیڈرشپ۔ تو سچویشن یہ ہے جو آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے۔ آج کے بھی علاج پہ یہ وقت کو اجازت دیجیے۔ علام صاحب خان ناصر۔